یہ 80 کی دہائی کا درمیانی عرصہ تھا۔ انڈین گجرات کے جمان گڑھ ایئر فیلڈ پر اسرائیلی جہازوں کا ایک اسکواڈرن پاکستان کے کہوٹا ایٹمی پلانٹ پر حملہ کرنے کے لیے بالکل تیار تھا۔ انہوں نے پاکستان کا ایک بڑا مسافر بردار جہاز گرانے کا ارادہ کیا، جو صبح سویرے بحر ہند کے اوپر سے پرواز کرتا ہوا اسلام آباد جانے والا تھا۔ ان کا پلان تھا کہ وہ ایک کمبیٹ یا ٹائٹ گروپ کی شکل میں پرواز کرتے ہوئے پاکستان میں داخل ہوں گے، تاکہ پاکستانی ریڈارز کو دھوکہ دیا جا سکے اور ریڈار آپریٹرز یہ سمجھیں کہ شاید یہ کوئی بہت بڑا مسافر بردار جہاز ہے۔ پھر وہ کوہٹا پر بمباری کرتے ہوئے اس کو تباہ کر دیں گے اور وہاں سے سیدھے جموں کشمیر جا کر ریفیولنگ کریں گے اور نکل جائیں گے۔ کہا جاتا ہے کہ اس حملے کے اطلاع جنرل ضیاء الحق کو پاکستان کی کسی روحانی شخصیت نے دی تھی۔ میں نے تبلیغی حلقوں میں یہ بات سنی ہے کہ اسی اشرے میں ایک بار تبلیغ کے امیر حاجی عبد الوہاب صاحب نے جنرل ضیاء کو خبردار کیا تھا کہ پاکستان کے خلاف فتنہ پیدا کیا جا رہا ہے، کچھ کر لو۔ آئی ایس آئی نے اپنی بھاگ دوڑ تیز کر دی اور بالآخر حملے سے صرف چند گھنٹے پہلے حملے اور سازش کا سراغ لگا لیا گیا۔ یعنی حملہ صبح 4 بجے ہونا تھا اور جنرل ضیاء الحق کو رات 12 بجے اطلاع دی گئی۔ جنرل ضیاء نے ساری صورتحال کا تیزی سے جائزہ لیا اور فوری فیصلہ کیا کہ حملے کو روکا نہیں جائے گا بلکہ ناکام بنایا جائے گا، تاکہ پاکستان کو جوابی حملے کا جواز مل سکے، اور فوراً ہی ایک بھرپور جوابی حملے کا پلان بنا لیا گیا۔ پاکستان ایئر فورس کے 3 دستے تشکیل دیے گئے۔ پہلے کے ذمے یہ کام تھا کہ وہ اسرائیلی جہازوں کے حملے کو ناکام بنائے اور ان کو مار گرائے۔ اس معاملے میں اسرائیل کے خلاف پاکستان کا ریکارڈ 100% ہے۔ دوسرے دستے کو ٹرومبے میں موجود انڈیا کے بھابھا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک ملا، جبکہ تیسرے دستے کو نجیب ڈیزرٹ میں موجود اسرائیل کے ڈیمونا نیوکلیئر پلانٹ کو تباہ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ لیکن اسرائیل پر حملے میں مسئلہ یہ تھا کہ پاکستانی جہاز وہاں ریفیولنگ نہ کر پاتے اور ان کا گرنا لازمی تھا، یعنی واپسی نہیں تھی اور یہ ایک فدائی مشن تھا۔ اس کے لیے 4 جوانوں کی ضرورت تھی۔ جب ایئر فورس کے جوانوں سے پوچھا گیا تو 10 تیار ہو گئے اور ان میں 4 کا انتخاب کرنے کے لیے کورا ڈالنا پڑا۔ ہر جوان یہ اعزاز حاصل کرنے کے لیے بے چین تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جنرل ضیاء الحق کی از مہمت، قوت فیصلہ اور جنگی حکمت عملیوں سے خوفزادہ انڈین جنرلز اس حملے کے حق میں نہ تھے اور اس کو خودکشی قرار دے رہے تھے۔ ان کو قائل کرنے میں اسرائیل اور اندرا گاندھی سے بہت محنت کی تھی۔ جنرل ضیاء اور پاکستانی ایئر فورس شدت سے حملے کے منتظر تھے۔ وہ اس کو عالم اسلام کے 2 بڑے دشمنوں کو ان کی ایٹمی قوت سے محروم کرنے کا ایک سنہری موقع سمجھ رہے تھے۔ امریکی سیٹلائٹ نے پاکستانی جہازوں کی غیر معمولی نقل و حرکت کو نوٹ کیا اور فوراً اسرائیل اور انڈیا کو آگاہ کیا، اور انہوں نے نہایت بھونڈے انداز میں اپنے مشن سے پسپائی اختیار کر لی۔ اس کو چھپایا بھی نہ جا سکا، نتیجے میں پوری دنیا میں دونوں کی سبکی ہوئی۔ تب پاکستان نے اسرائیل کو خبردار کیا کہ نہ ہی تو پاکستان عراق ہے اور نہ ہی پاکستانی فوج عراقی فوج ہے۔ آئندہ ایسی کسی بھی مہم جوئی کو اسرائیل کے لیے ایک بھیانک خواب بنا دیا جائے گا۔ پاکستان ایٹمی طاقت کیسے بنا، یہ بہت اہم سوال اٹھایا جاتا ہے اور پاکستانی ایٹمی پروگرام کی کہانی کے بارے میں جانا جاتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں پاکستانی ایٹمی پروگرام کی کہانی کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کیا جائے گا، لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرپشن کا بٹن دبا کر سبسکرائب کر لیجئے، تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ یہ 1954 کی بات ہے، عین اس روز جب اس زمانے کے پاکستان کے وزیر اعظم محمد علی بوگرا نے وائٹ ہاؤس میں امریکی صدر ایزن ہاور سے ملاقات کی تھی اور پاکستان نے امریکہ کے ایٹم برائے امن، ایٹم فار پیس کے منصوبے میں شمولیت کے ساتھ جوہری توانائی کے شعبے میں تحقیق اور ترقی کے لیے جوہری توانائی کے کمیشن کے قیام کا اعلان کیا تھا۔ یہ آغاز تھا پاکستان کے جوہری پروگرام کا، یا دراصل یہ پاکستان کی طرف سے پیمان تھا کہ وہ جوہری توانائی اسلحے کی تیاری کے لیے استعمال نہیں کرے گا۔ اس زمانے میں پاکستان میں اس مسئلے پر کافی لے دے ہوئی تھی، کیونکہ بہت سے مبصرین کے نزدیک صدر ایزن ہاور کا ایٹم برائے امن کے منصوبے کا اصل مقصد امریکہ کے علاوہ دنیا کے دوسرے تمام ملکوں کو جوہری اسلحے کی صلاحیت سے محروم رکھنا اور ان پر قدغن لگا کر انہیں جوہری اسلحے کی تیاری سے روکنا تھا۔ بالکل اسی طرح جس طرح آج کل جوہری اسلحے کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے معاہدہ CTBT کو
کاری وار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی طرف سے ایزن پاور کے اس منصوبے کو تسلیم کرنے پر پاکستان میں بہت سے لوگوں کا ماتھا ٹھنکا تھا، کیونکہ یہ آغاز تھا پاکستان کی طرف سے امریکہ کے قدموں میں خود سپردگی کا۔ اسی کے فوراً بعد امریکہ اور پاکستان کے درمیان فوجی، سیاسی اور اقتصادی شعبوں میں ہماگیر قربت اور تعاون کا دور شروع ہوا۔ اسی سال پاکستان امریکہ کے دو فوجی معاہدوں سینٹو اور سیٹو میں شامل ہوا، اور امریکہ نے بھاری فوجی اور اقتصادی امداد کے عوض پاکستان کی سرزمین پر فوجی اڈے قائم کیے تھے اور اپنی فوجی صلاح کار پاکستان بھیجے تھے، اور اسی کے ساتھ پاکستان کے 5 سالہ اقتصادی منصوبے کی تیاری کے لیے امریکہ نے اپنے ماہر پاکستان کے منصوبہ بندی کمیشن میں تعینات کیے تھے۔ یوں امریکہ نے پاکستان کو مکمل طور پر اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ اس انداز سے پاکستان پر امریکہ کے اثر کی مکمل گرفت کا نتیجہ یہ رہا کہ اس زمانے میں پاکستان کی قیادت نے ایک لمحہ کے لیے بھی جوہری اسلحے کی تیاری کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ عام طور پر اس وقت امریکہ کے دفاعی معاہدے جارحیت کے تدارک کا ذریعہ سمجھے جاتے تھے۔ 1960 کی دہائی میں یہ خبریں آنا شروع ہو گئی تھیں کہ ہندوستان بڑی تیزی سے جوہری تجربات کی سمت بڑھ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان کی قیادت نے جوہری اسلحے کے میدان میں قدم رکھنے سے صاف انکار کر دیا تھا۔ 1964 میں ہندوستان کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو کے انتقال پر، جب پاکستان کی طرف سے تعزیتی وفد کی قیادت کرتے ہوئے ذوالفقار علی بھٹو دلی آئے تھے، تو ان کے ساتھ بہت سارے عمائدین تھے، جن میں سے ایک عمائد نے یہ بات لکھی ہے کہ مجھے یاد ہے اس موقع پر ان سے طویل ملاقات میں ہندوستان میں جوہری توانائی کے شعبے میں پیش رفت پر بات ہوئی تھی، اور جب ان سے پوچھا گیا کہ پاکستان جوہری صلاحیت حاصل کرنے کے لیے کیا کر رہا ہے، تو ذوالفقار علی بھٹو نے یہ پیمان لیا کہ میں یہ راز افشا نہیں کروں گا۔ انکشاف کیا کہ 1963 میں انہوں نے کابینہ میں یہ تجویز پیش کی تھی کہ پاکستان کو جوہری اسلحے کی تیاری کے لیے پروگرام شروع کرنا چاہیے، لیکن صدر ایوب خان اور ان کے امریکہ نواز وزیر خزانہ محمد شعیب اور دوسرے وزیروں نے ان کی یہ تجویز یکسر مسترد کر دی اور واضح فیصلہ کیا کہ پاکستان جوہری اسلحہ حاصل کرنے کی صلاحیت حاصل نہیں کرے گا۔ 1968 میں جب صدر ایوب خان فرانس کے دورے پر آئے تھے، تو ان کا دورہ کور کرنے کے لیے پیرس جانے والے صحافیوں نے کہا کہ اس موقع پر فرانسیسی صدر چارلس ڈیگال نے پاکستان میں جوہری ری پروسیسنگ پلانٹ کی تعمیر کی پیشکش کی تھی، لیکن ایوب خان نے یہ پیشکش ٹھکرا دی۔ یہ مشورہ انہیں ان کے چیف آف سٹاف جنرل یحیٰ خان، صدر ایوب کے اعلیٰ سائنسی مشیر ڈاکٹر عبدالسلام اور منصوبہ بندی کمیشن کے نائب سربراہ ایم ایم احمد نے دیا تھا، جن کے سروں پر امریکہ کا ہاتھ تھا۔ اس میں شک نہیں کہ یہ ذوالفقار علی بھٹو تھے جو 1971 میں بنگلہ دیش کی جنگ کے نتیجے میں پاکستان کے دولخت ہونے کے بعد برسرے اقتدار آئے تھے، جنہوں نے پاکستان کو جوہری قوت بنانے کا منصوبہ شروع کیا۔ صدر کے عہدے پر فائز ہونے کے فوراً بعد بھٹو نے ایران، ترکی، مراکش، الجزائر، تیونس، لیبیا، مصر اور شام کا طوفانی دورہ کیا تھا۔ اس دورے میں ان کے ساتھ بہت سارے لوگ موجود تھے، جو کہ اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ اس دورے کے دو اہم مقاصد تھے۔ ایک مقصد مسلم ممالک سے تجدید تعلقات تھا، اور دوسرا پاکستان کے جوہری پروگرام کے لیے مسلم ملکوں کی مالی آنت حاصل کرنا تھا۔ دمشق میں اپنے دورے کے سلسلے کے اختتام پر انہوں نے شام کے صدر حافظ الاسد سے کہا تھا کہ ان کا یہ دورہ نشاط ثانیہ کے سفر کا آغاز تھا، اور پاکستان کی مہارت اور مسلم ممالک کی دولت سے عالم اسلام جوہری قوت حاصل کر سکتا ہے۔ اس دورے کے فوراً بعد انہوں نے 1973 میں پاکستان کے جوہری اسلحے کی صلاحیت حاصل کرنے کے لیے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا، اور اس سلسلے میں انہوں نے جوہری توانائی کمیشن کے سربراہ کو تبدیل کیا اور اعلیٰ سائنسی مشیر ڈاکٹر عبدالسلام کو برطرف کر کے ہالینڈ سے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو پاکستان بلا بھیجا۔ پاکستان کے جوہری پروگرام کے لیے انہوں نے فرانسیسی حکومت کو جوہری ری پروسیسنگ پلانٹ کی تعمیر کی پرانی پیشکش کی اور اس تجدید کے لیے آمادہ کیا۔ بھٹو جوہری پروگرام میں جس تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے، اسے امریکہ نے قطعی پسند نہیں کیا، اور اس زمانے کے وزیر خارجہ کیسنجر نے تو کھلم کھلا دھمکی دی تھی کہ اگر بھٹو نے ایٹمی ری پروسیسنگ پلانٹ کے منصوبے پر اصرار کیا تو وہ نہیں رہیں گے۔ اور آخرکار 1977 میں بھٹو نے نہ صرف اقتدار سے معزول کر دیے گئے بلکہ 79 میں سولی پر چڑھا دیے گئے۔ لیکن بھٹو نے جوہری صلاحیت کا جو پروگرام شروع کیا تھا، اس پر تحقیقی کام جاری رہا۔ یہاں پر ایک بات شامل کرنا بہت ضروری سمجھتے ہیں کہ جب ہنری کیسنجر نے یہ بات کہی تھی ذوالفقار علی بھٹو کو کہ جب کوئی عقل مند ٹرین کو سامنے سے آتا ہوا دیکھتا ہے تو پیچھے ہٹ جاتا ہے، اس کے جواب میں ذوالفقار علی بھٹو نے کوئی جواب نہیں دیا تھا، صرف مسکرا کر اس کی بات کو ٹالا تھا۔
بھٹو نے جوہری صلاحیت کا جو پروگرام شروع کیا تھا چونکہ اس پر تحقیقی کام جاری رہا اور پاکستان کے سائنسدانوں نے کہوٹا کی تجربہ گاہ میں جس میں 1974 میں یورینیم کی افزودگی کا کام شروع ہوا تھا پہلی بار اس میں کامیابی 1978 میں حاصل کر لی اور 1982 تک وہ 90% افزودگی کے قابل ہو گئے۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے مطابق پاکستان کے جوہری سائنسدانوں نے 1984 میں جوہری بم تیار کر لیا تھا اور یہ صلاحیت حاصل کر لی تھی اور انہوں نے جنرل ضیاء الحق سے کہا تھا کہ وہ کھلم کھلا پاکستان کی طرف سے جوہری بم کی تیاری کے عزم کا اعلان کریں، لیکن ان کے امریکی نواز وزیر خارجہ اور دوسرے وزیروں نے سخت مخالفت کی۔ آخرکار مئی 1998 میں جب ہندوستان نے جوہری تجربات کیے تو پاکستان کے لیے کوئی چارہ کار نہیں رہا کہ وہ بھی جوہری تجربات کرے اور یوں پاکستان بھی جوہری طاقتوں کی صف میں شامل ہو گیا۔ یہ بات بہت ہی عجیب بات ہے کہ ہمیشہ سے ہی پاکستان کو ایسے رہنما میسر آتے رہے ہیں جو کہ امریکہ نواز پالیسیوں پر عمل کرتے۔ اللہ پاکستان کو محب وطن رہنماؤں سے نوازے اور پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔